अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक अगेन टू दी चैनल। आई होप आप सब लोग ठीक ठाक खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। सबसे पहले तो मेरी और मेरी फैमिली की तरफ से आप सबको माह रमज़ान बहुत बहुत मुबारक। माह रमज़ान में सभी की कोशिश होती है, स्पेशली ख़वातीन की, कि ज़्यादा से ज़्यादा वक्त हम अपनी इबादत को टाइम और पूरी तवज्जो के साथ दे सकें, और उसके लिए टाइम मैनेजमेंट की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। मेरी तमाम यूट्यूब फैमिली का बहुत शुक्रिया भी, जो मुझे बड़े प्यारे और बहुत सपोर्टिव मैसेजेस और कमेंट्स भी करते हैं, और जिन्होंने मेरे रमज़ान प्रेप के व्लॉग को पसंद भी किया और मज़ीद ऐसे व्लॉग की डिमांड भी की। तो ये सब कुछ आपके सामने है कि रमज़ान प्रेप के साथ साथ ना घर के और रूटीन के दूसरे कामों की मसरूफियात में इतना वक्त मिल ही नहीं पाता। और वैसे भी दूसरे हर तरफ बेशुमार ब्लॉगर्स रमज़ान प्रेप की शेयरिंग कर ही रहे होते हैं ऑलरेडी, जो फूड ब्लॉगर्स हैं स्पेशली। तो ये डिपार्टमेंट मुझे लगता है कि उनके लिए ही सबसे बेस्ट है। मेरा मकसद तो अपनी बहनों के साथ कुछ मोटिवेशनली शेयरिंग का होता है, जो मुझे वही सूट करता है। आज का जो टॉपिक है ना, सब ख़वातीन का फेवरेट और सभी को पसंद आने वाला है, क्योंकि माह रमज़ान में वक्त जो इतनी तेज़ी से भागता है ना, तो लगता है सारा दिन सिर्फ चंद ही घंटों का था। इस व्लॉग में कुछ रैंडम रूटीन क्लिप के साथ ऐसे टॉपिक को मैंने सेलेक्ट किया है कि जिसमें तमाम लेडीज़ को टाइम मैनेजमेंट में बहुत ज़्यादा आसानी भी हो जाएगी, ना सिर्फ बल्कि दौरान रमज़ान ये टॉपिक आप सबको काफ़ी हद तक हेल्प भी करेगा। माह रमज़ान में एकदम से हम सबकी रूटीन चेंज हो जाती है, चाहे हम वर्किंग वुमेन हो, हाउस वाइफ हो, या बड़े या छोटे बच्चों की माँ ही क्यों ना हो। हमारी एक ही बात की कोशिश होती है कि इबादत के लिए वक्त आराम और सुकून से निकाला जाए, और माह रमज़ान की सहूर अफ्तार की रूटीन भी प्रॉपरली हम लेकर चल सकें, और हम ख़ुद भी इन लम्हात को भरपूर तरीके से इंजॉय कर सकें, क्योंकि हम इस मंथ का पूरे 11 महीने इंतज़ार करते हैं। और ये सब उसी वक्त मुमकिन होगा जब आप एक प्लान बनाकर चलेंगी। देखिए, प्लान का मतलब ये नहीं है कि आप नोट बुक पकड़कर नोट करना स्टार्ट कर दें, लिस्ट बनाने लग जाएं बस, और इसी पर घंटों लगा दें। माह रमज़ान में बस एक ही बात आपने ख़ुद अपने माइंड में लेकर चलनी होती है कि जो भी करना है, जैसे भी करना है, ख़ुद आपने अपनी सहूलत और आसानी के लिए करना है। ज़्यादातर माह रमज़ान में तमाम ख़वातीन की एक सी रूटीन बन जाती है, जैसे आज मैं करती हूँ, कल मेरी अम्मी भी करती थी, डेफ़िनेटली मेरी ग्रैंड मदर्स भी ऐसा ही करती होंगी कि अगर रात का खाना बन रहा है तो ज़्यादा खाना बना लिया, और अगर एक बन रहा है तो उसके साथ दूसरा खाना भी बना लिया, सबकी चॉइस को मद्देनज़र रखते हुए। तो सहरी की सोच से जब हम ऐसी मील प्लानिंग कर लेते हैं तो बिलीव में कितनी सहूलत हो जाती है। आप लोग मेरी इस बात से तो एग्री करेंगी ही। देखिए, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है प्लान बनाने की या टाइम मैनेजमेंट की। जो आपको जैसे आसान लगता है ना, आपने वैसा ही अपने काम को लेकर अपने माइंड के साथ चलना होता है। यही फोकस मेरा भी होता है कि मैं रोज़े की हालत में ज़्यादा थकूंगी भी नहीं, और अपने कामों को भी कंप्लीट करके पूरी तवज्जो और फ्रेशनेस से इबादत में वक्त भी दे सकूं। एक बात मैं यहाँ पर ज़रूर करूँगी कि कुछ लोग क़ज़ा नमाज़ों और तर्जुमे के साथ कुरान पाक को पढ़ने की रूटीन भी बना लेते हैं माह रमज़ान में। और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सालों से इसी तरह मेरी भी एक रूटीन बन चुकी हुई है। 3 से 4 दोराए कुरान ख़त्म करने की मेरी पूरी कोशिश होती है। यहाँ पर यह बात शेयर करने का मकसद कोई शेखी बगाना या कोई बात बढ़ा चढ़ा कर शेयर करने का नहीं है, जस्ट फॉर मोटिवेशनली एक पॉइंट शेयर करने का है। पहला दोराए कुरान माह रमज़ान के लिए, दूसरा दोराए कुरान मेरी अम्मी जान की साले सवाब के लिए, और फिर मैं एक दोराए कुरान अपनी बख्शिश और मग़फ़िरत के लिए करती। और इसके बाद अगर जो मुझे टाइम मिल पाता है तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह तर्जुमे के साथ भी एक दोराए कुरान स्टार्ट कर देती हूँ। मुझे नहीं याद कि मेरे छोटे भाई और मैंने कब कुरान पाक अपने बाबा जान से पढ़ा और रोज़े रखना स्टार्ट किए। हम दोनों ने अपनी स्कूलिंग से भी पहले कुरान पाक की किरत कंप्लीट की थी, और मुझे तो पता भी नहीं कि ये टाइम हमने कैसे इंजॉय किया, कब स्टार्ट किया, मुझे कुछ याद नहीं है। हम दोनों ने अपनी स्कूलिंग से पहले ही दोरे कुरान जो है ना वो ख़त्म कर लिया था अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं आपको एक बात बताऊं, बच्चों का अपने माँ बाप से पढ़ना बहुत बड़ी सादत, और वालिदैन के लिए भी ये बहुत बड़ा अजर सवाब है। बेसिकली घर का माहौल ही बच्चों की तरबियत और परवरिश का बहुत बड़ा हिस्सा होता है, ये बात याद रखें। और अब यही बातें व्लॉग्स में तमाम व्लॉगर्स अपने अपने तरीक़ों से डिस्कस कर रहे होते हैं, जो कि बहुत ही नॉर्मल और बहुत ही कॉमन बातें हैं। खैर, ये एक अलग बहस है। अब आते हैं वापस अपने टॉपिक की तरफ। टाइम मैनेजमेंट के लिए सबसे पहले फूड प्रेप की तरफ फोकस करें। कुछ आइटम जो ज़्यादा टाइम टेकिंग होती है ना, उन्हें बनाकर फ्रीज़ कर लिया जाए, तो सहर व अफ्तार के वक्त जस्ट आपने उनको निकाला और फटाफट से बना लिया, बहुत बड़ी आपके पास टाइम की बचत हो जाती है। कुछ कबाब, कुछ रोल्स, समोसास, मिंट चटनी क्यूब्स बनाकर, मीट या बीफ को वॉश करके और उनके पैकेट्स बनाकर फ्रीज़ कर लिए जाए ना, तो बड़ी सहूलत हो जाती है। और ये वो चीज़ें हैं जिन्हें आम रूटीन में जब हम करते हैं ना तो घंटों लग जाते हैं, तो माह रमज़ान में इतना वक्त निकालना मुमकिन नहीं हो सकता।
کچھ اسپائسیز جنہیں گرائنڈ کرنے میں وقت لگتا ہے انہیں بھی گرائنڈ کر کے رکھ لیا جائے تو 70-80% ٹائم سیونگ پاسبل ہے۔ میری کئی سالوں سے یہ عادت ہے اور ماہ رمضان میں تو زیادہ اسپیشلی یہ تمام اس لیے بھی پسند ہے کہ اس مہینے کا اپنا ایک تقدس ہے اور اپنی ایک ویلکم ہمیں کرنا بھی چاہیے اس کا۔ پیکٹس میں آپ اگر کھانا فریز کرتے ہیں، کوئی بھی اگر مہمان جب آ جاتا ہے نا تو فوراً سے اسے نکالا اور بنا لیا۔ دیکھیں، ایک مہینے کے لیے فریز کرنا کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹس والی بات نہیں ہوتی، ہاں مگر بہت زیادہ کھانا بنا کر فریز کبھی نہ کریں، اور میڈیسن تو بالکل بھی کبھی فریج یا فریزر میں نہ رکھیں۔ میں نے کئی لوگوں کے گھروں میں یہ سسٹم بھی دیکھا ہے، یہ آپ کی اور آپ کی فیملی کی صحت کے لیے بالکل بھی ٹھیک نہیں۔ دیکھیں، روزے میں روزے داروں کے لیے کھانا بنانا یہ بھی اجر عظیم اور ثواب ہے۔ اس ٹپ سے بہت سارا وقت آپ کے پاس سیو ہو جائے گا۔ صرف وہی کھانا بنا کر فریز کریں جسے بنانے میں آپ کو افطار کے وقت 4 سے 6 گھنٹے لگتے ہیں، اور ماہ رمضان کے دوران یہ سب ممکن نہیں ہو پاتا۔ میں بہت زیادہ سلیکٹڈ رمضان میں آئٹم بنا کر فریز کرتی ہوں جو مجھے لگتا ہے کہ سحور افطار میں میرے لیے مینیج کرنا ممکن نہیں، اور ڈیفینیٹلی میں اپنے اور اپنی فیملی کی جو ہیلتھ ہے اس پر بھی کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتی۔ پھر جی ماہ رمضان میں اپنے موبائل سے زیادہ دور رہیں، سوشل میڈیا تو بالکل ہی کلوز کر دیں۔ کوئی فرق نہیں پڑتا ایک مہینے میں سوشل میڈیا استعمال نہ کرنے سے، نہ آپ کو کوئی فائدہ اور نہ کوئی نقصان ہوتا ہے۔ یقین کریں، یہ عادت اگر آپ ماہ رمضان کے بعد بھی اپنائیں گے نا اور اسے فالو کریں گے تو آپ فائدے میں ہی رہیں گے۔ یہ ٹک ٹاک، انسٹاگرام، فیس بک، یہ سب کچھ چھوڑ دیں، کلوز کر دیں۔ کوئی اسلامک لیکچر ہو، کوئی ریسیپی ہو، کوئی معلوماتی کوئی ٹاپک ایسا آپ نے دیکھنا ہو تو ضرور دیکھیں، باقی سب کچھ چھوڑ دیں، کیونکہ سوشل میڈیا آپ کے گھنٹوں لے جاتا ہے۔ بلیو می، اس سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا، نقصان آپ کو بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ پلیز اس برکتوں والے، رحمتوں والے مہینے کے تقدس کو ملحوظ خاطر ضرور رکھیں۔ نصیبوں سے ہی یہ مہینہ ملتا ہے، کیا معلوم اگلے سال ہم میں سے کون یہ ماہ مبارک دیکھ سکے یا نہیں۔ سو پلیز کوشش کریں اس مہینے میں جتنا ہو سکے عبادات کریں، اپنی فیملی کے ساتھ وقت گزاریں۔ جو آپ کے پیارے اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کے لیے ایصال ثواب کریں، انہیں صرف آپ کی دعائیں چاہیے۔ گھر والوں کو وقت دیں، اس ماہ مبارک کو وقت دیں۔ ہم بچپن سے سنتے آئے ہیں روزے اور عیدیں تو آتی رہیں گی، بس ہم نہیں ہوں گے۔ ایک حدیث مبارکہ ہے کہ اگر تمہارا دل نہ بھی چاہے نا رمضان میں روزہ رکھنے کو یا خود کو گناہوں سے دور رکھنے کو، تو پھر بھی تم کوشش تو کرو۔ جیسے دعا مانگنی اگر کسی کو نہ بھی آتی ہو نا تو دعا کے لیے ہاتھ تو اٹھاؤ، چہرے پر اپنے عاجزی یا انکساری تو، کیا معلوم کوئی بھی لمحہ وقت قبولیت ہو جائے۔ سو پلیز اس ماہ رمضان کی خیر و برکت کو محسوس کر کے چلیں، ایصال ثواب کریں، اپنے لیے بھی اور اپنی مغفرت کا اہتمام کریں۔ ایک حدیث مبارکہ آپ کو میں نے یہاں پہ جو شیئر کی ہے نا، اس کے بارے میں ضرور سوچئے گا اور غور کیجئے گا۔ آج کل بڑا عجیب دور چل رہا ہے، دیکھیے بیٹھے بیٹھے نئی نئی بیماریاں آ جاتی ہیں، حادثات اور مصیبتیں کھڑی ہو جاتی ہیں۔ اس لیے پلیز اللہ کا قرب کو پانے کی کوشش کریں، اسے راضی کریں، کیونکہ اسی میں فلاح ہے اور اسی میں ہماری خیر ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں جی ان کاموں کی طرف جو آپ کے گھنٹوں ضائع کر دیتے ہیں، جن میں سر فہرست ہے یہ موبائل فون۔ امی بہنوں دوستوں سے گپے لگانے کی بجائے نہ اس ماہ مبارک میں عبادات کو وقت دیں۔ کسی کو آپ کی کالز یا میسیجز نہ کرنے سے کوئی فائدہ یا نقصان نہیں ہوتا، کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی ایمرجنسی نہیں ہوتی اگر آپ کسی سے بات کرتی ہیں یا نہیں کرتی۔ یہ صرف اور صرف سراسر آپ کا اپنا خود کا نقصان ہے اس ماہ مبارک کو ضائع کرنے کا۔ پھر جی نیگیٹو لوگوں کو اگنور کریں، ٹوٹلی اوائڈ کریں، فضول گوئی، بحث و مباحثہ کرنے یا کسی کے بھی بارے میں کسی دوسرے سے بات کرنے سے بھی اوائڈ کریں، اگنور کریں۔ بھائی میری تو نہ کوئی امی ہے نہ کوئی میری بہن ہے، اور موبائل سے تو کانٹیکٹ میرا صرف اور صرف اپنے یوٹیوب کے چینلز تک ہے۔ جب میری امی حیات بھی تھی نا تب بھی ہفتے میں 1 یا بڑی مشکل سے 2 بار ہی ہماری کال پر بات ہوتی تھی، کیونکہ نہ ان کے پاس اتنا زیادہ ٹائم ہوتا تھا، ان کی اپنی بزی اور ٹف روٹین تھی، اور میری اپنی۔ پتہ نہیں، مجھے حیرت ہوتی ہے خواتین کے پاس ان سب لغویات کے لیے، فضولیات کے لیے اتنا وقت نکل کیسے آتا ہے۔ ہر وقت وہ موبائل فون پکڑے، کبھی بہنوں سے، دوستوں سے، کبھی امی سے، بس ادھر ادھر کی باتیں، ادھر ادھر کی سن گن اور گوسپس میں مصروف ہوتی ہیں۔ اللہ معاف کرے، یہ بات بھی کرنا مناسب نہیں اس ماہ رمضان میں، لیکن یہاں پر میں آپ کو جسٹ فار شیئرنگ یہ بات کر رہی ہوں کہ اس چیز کو پورا ٹوٹلی اوائڈ کیجیے۔ بات ہو رہی ہے ماہ رمضان میں ٹائم مینجمنٹ کی، تو دیکھیے ماہ رمضان میں اپنے ساتھ اپنی فیملی ممبرس کو بھی اور اپنے بچوں کو بھی اپنی ہیلپ میں ضرور انوالو کیا کریں، کیونکہ مل بانٹ کر کام کرنے سے نا کام بھی جلدی ہو جاتے ہیں، اور بچوں کو ساتھ لگانے سے بچوں کو بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ افطار بنانے کے لیے 2 گھنٹے پہلے کچن میں جایا کرے تاکہ افطار ٹائم تک آرام سے آپ کی افطاری اور کھانا بھی بن جائے۔ یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے۔ کچن میں ایکسٹرا برتنوں کو ہاتھ کے ہاتھ ساتھ ساتھ واش کر لیا کریں، ہیلپر کے لیے جمع کرنے اور ڈھیر لگانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں۔ ایک ایک کر کے نا روزانہ اگر آپ ہر روم کو 10 سے 15 منٹ بھی کلیننگ کے لیے دیتے ہیں نا
تو یقین کریں کہ ایوری 2 یا 3 ڈے آپ اگر لانڈری بھی ساتھ میں کر لیتے ہیں تو آپ کو اتنی آسانی ہو جاتی ہے نا، جو کہ آپ کی سوچ ہے. اگر آپ ورکنگ وومن ہیں بھی نا تو ان رولز کو ضرور فالو کریں، کیونکہ اگر آپ ورکنگ وومن ہیں یا ہاؤس وائف ہیں، فل ٹائم ورکنگ وومن دونوں ہی ہوتی ہیں، اور گھر والے باقی ممبرس بھی جو اپنی اپنی لائف میں بہت زیادہ بزی چل رہے ہوتے ہیں نا، ان کو بھی اپنے ساتھ ہیلپ میں لگانے سے آپ کے لیے خود بھی بہت زیادہ ٹائم مینجمنٹ میں سہولت اور آسانی ہو جاتی ہے. ہر کام میں ٹائم مینجمنٹ سے لے کر چلنے سے ہی آپ کی زندگی میں بڑی آسانی آ جاتی ہے. اس ماہ مبارک میں جو روٹین ہمیں ہو جاتی ہے نا، اگر ہم ماہ رمضان کے بعد بھی فالو کریں تو بلیو می آپ اپنی پوری لائف میں اگر کرنا چاہیں نا تو امپلیمنٹ کر سکتی ہیں. سگھڑ خاتون، سلیقہ مند خاتون اور ایک کامیاب خاتون کے یہی سب تو بیسک رولز اور ہیبٹس ہوتی ہیں. آج کا میرا ولاگ یہیں تک. اگر آپ کو میرے آج کے ولاگ کی یہ تمام پوائنٹس پسند آئیں تو میرے ساتھ ضرور کمنٹس میں شیئر کیا کریں کہ آپ کو میرے آج کے ولاگ میں کون سے پوائنٹ نے، کون سے ٹاپک کے حوالے سے ہیبٹ نے کلک کیا ہے. اس لیے کہ مجھے بھی آپ کی انکریجمنٹ کی، آپ کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. اور ہاں جی، ایک بات بہت زیادہ امپورٹنٹ، اس ماہ مبارک میں، اس خیر و برکت والے ماہ میں مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اور آپ سب تو آلریڈی ویسے بھی میری دعاؤں میں ہوتے ہیں. ملتی ہوں کسی نئے نیکسٹ ولاگ میں نیو ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت. See you tomorrow with the brand new content in the next vlog. Inshallah, stay happy, stay blessed, and take very good care of yourself a lot. Once again, Ramzan Mubarak to all of you and your family. Allah Hafiz.